ناظرین آج میں موجود ہوں جامعہ کراچی کے ڈپارٹمنٹ فزکس میں اورینٹیشن کی کلاسز کے حوالے سے آج نئے آنے والے طلبہ و طالبات کو خوش آمدید کہتے ہیں یہاں سے طلبہ و طالبات اپنی کلاسز اٹینڈ کرنے کے لیے اورینٹیشن کلاس لیں گے جس میں یونیورسٹی اور ان کے ڈپارٹمنٹس کے حوالے سے ان کو معلومات فراہم کی جائے گی ناظرین آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ آج اس موقع پر میں یہ سوچتا ہوں کہ ہر انسان کا ایک اپنا ایک خواب ہوتا ہے کہ اس کی تعلیم کے حوالے سے وہ ایک اچھا اس کو اسکول ملے اچھا اس کو ایک کالج ملے اور بے شک اس کو ایک اچھی یونیورسٹی ملے تو فائنلی ہزاروں لوگوں نے یہاں پر جو ہے وہ فارمز بھرے ہوں گے ایڈمیشن حاصل کرنے کے لیے لیکن وہ خوش نصیب طلبہ طالبات ہیں جن کو یہاں پر ایڈمیشن ملا اور آج وہ اس یونیورسٹی کا باقاعدہ ایک اہم حصہ بن گئے السلام علیکم سب سے پہلے میں آپ کا نام جاننا چاہوں گا کیا نام ہے آپ کا میرا نام محمد شازر علی ہے میں کراچی یونیورسٹی میں ابھی ایڈمیشن لینے آیا ہوں مطلب میرا ایڈمیشن ہوا ہے آج میرا فرسٹ ڈے ہے آج اورینٹیشن ڈے ہے مجھے اچھا لگ رہا ہے یہاں پر آ کر کراچی یونیورسٹی میں نے سنا ہے کہ ایشیا کی بڑی یونیورسٹیز میں آتی ہے اور ہمیں یہاں پر آ کر اچھے ایکسپیرینسز ہوئے ہیں ہمارے سینئرس سے ہماری ملاقات ہوئی ہے سینئرس ہمارے بہت زیادہ اچھے ہیں اور دوسری بات یہ کہ ہمارے ٹیچرس بھی بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں یہاں پر ہماری اورینٹیشن ہوئی ہے ابھی انہوں نے ہمیں سب کچھ ڈیٹیل میں ہمیں ڈیفائن کیا ہے کہ کیا کرنا ہے ہمیں اور کس طرح سے کرنا ہے کیا پیپر کا کرائیٹیریا ہوتا ہے اور کیا یونیورسٹی کا کرائیٹیریا ہوتا ہے کیا سیمسٹر کا کرائیٹیریا ہوتا ہے اور باقی یہ کہوں گا کہ میں ایڈمیشن لے کے میں یہ سمجھتا ہوں اپنے آپ کو کہ میں لکی ہوں کہ میں کراچی یونیورسٹی کے فزکس ڈپارٹمنٹ پڑھ رہا ہوں تھینک یو بے شک جو ہے یہاں پر ایڈمیشن لینے کی ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے آئیے چلیے اور لوگوں سے بات کریں گے اور ان کی رائے کے بارے میں جانیں گے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے حوالے سے السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا میرا نام مطہر ہے مطہر کیا کرتے ہیں میرا ایڈمیشن ہوا ہے ابھی یہاں فزکس ڈپارٹمنٹ میں تو آپ آج کے دن کے حوالے سے اورینٹیشن کے حوالے سے جو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے خوش نصیب انسان ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو خواہش رکھتے ہیں کہ کراچی یونیورسٹی میں داخلہ ہو جائے تو آپ کو فائنلی ایڈمیشن مل گیا تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اس ڈپارٹمنٹ کو فزکس کو لے کے اپنا کیا اسکوپ دیکھتے ہیں اس حوالے سے میں کافی لکی ہوں کہ میرا فزکس ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن ہو گیا ہے میرا آگے مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ میں ریسرچ سائڈ پہ کام کروں تو اس لیے میں سائنس کی فیلڈ ڈھونڈ رہا تھا اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے فزکس ڈپارٹمنٹ ملا اور میں کوشش کروں گا کہ میں ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا ہم نے طلبہ و طالبات سے بات کی اور ان بات کر کے پتہ چلا کہ وہ اپنے آپ کو لکی سمجھتے ہیں اور وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہزاروں کے درمیان ایک انہوں نے ایڈمیشن حاصل کیا اور میں یہ اس بات پہ میرا بھی یقین ہے کہ اس تعلیمی معیار کے حوالے سے جیسا کہ ہم نے تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ ایک اچھا اسکول پھر ایک اچھا کالج اور پھر ایک اچھی یونیورسٹی اور بے شک جامعہ کراچی کا ایک اپنا نام ہے اسی بات کے ساتھ اپنا خیال رکھیے پھر آپ سے ملاقات ہوگی کیمرہ مین ناصر حسین کے ساتھ بوجھ نیوز کراچی